बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं फरमान अहमद। नाजरीन, आज हमारे पास कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं और ख़बरों का मौजू वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने बज़ाहिर तो कुछ सवालों के जवाब दिए हैं, लेकिन जवाबात में उन्होंने कई बड़ी मानी खेज बातें की हैं। लेकिन जवाबात में उन्होंने जो मानी खेज बातें की हैं, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। उन मानी खेज बातों का मुखातब कौन था, वो किसको मुखातब करके ये बातें कर रहे थे, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो मैं आपको बता दूं, मैंने जो अंदाज़ा लगाया है उनके जवाबात से, वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो मैदान में निकलने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कमर कस ली है। उन्हें जितना भी अपोजिशन की जानिब से और मीडिया की जानिब से डराया धमकाया गया था, उसका उन्होंने खुलकर इजहार किया है। अपनी हुकूमत की कारकर्दगी के साथ साथ कुछ और बातें भी की हैं। उन बातों का मतलब क्या है? सदारती निज़ाम के हवाले से उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कोई बात नहीं की और गोल मोल सा जवाब देकर निकल गए। ये प्रोग्राम वो पहले भी कई दफ़ा कर चुके हैं और करते हैं। लोग उनको फ़ोन कॉल्स करते हैं और वो लाइव लोगों की फ़ोन कॉल्स के जवाब देते हैं। वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि मैं बतौर वज़ीर आज़म कम ख़तरनाक हूँ। उनका मतलब ये था कि मैं वज़ीर आज़म हाउस में बैठा रहूँ तो कम ख़तरनाक हूँ, अगर मैं बाहर निकल आया तो काबू से बाहर हो जाऊँगा। ये वज़ीर आज़म साहब का कहना था। आज वो सबको उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैं बाहर निकल आया तो काबू से बाहर हो जाऊंगा और सबको सबक सिखा दूंगा। वो किन लोगों से मुखातब थे? असल ये सोचने की बात है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अपोजिशन से मुखातब थे या फिर मीडिया से मुखातब थे या फिर वो विकेट के चारों तरफ ही खेल रहे थे या किसी और को सुना रहे थे। ये बड़ी सोचने की बात है कि ये जो बातें वज़ीर आज़म साहब ने की हैं वो किन लोगों से मुखातब थे। उसमें ख़ास तौर पर शरीफ ख़ानदान के बारे में उन्होंने खुलकर इज़हार ख्याल किया। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट में NRO क्राउड बैठा हुआ है। शहबाज शरीफ को मैं अपोजिशन लीडर नहीं मानता, ये वज़ीर आज़म साहब का कहना था। उन्होंने कहा कि वो एक करप्ट आदमी है। इस तरह की बातें उन्होंने की हैं। आपको मैं तफसील से बताता हूं कि इन बातों का मतलब क्या है। उन्होंने बहुत सारे सख्त सवालों के जवाबात भी दिए हैं। लगता यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कन्वे करना था और कई बातों में उन्होंने कन्वे किया भी। जो सवालात उनसे किए गए उनमें से इस तरह के वाज़ह सवालात नहीं थे जिस मौज़ूआत पर वज़ीर आज़म साहब ने आज गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि मैं अगर इक़्तिदार से बाहर निकल गया तो आपके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊंगा। उनसे ये सवाल किया गया था कि अपोजिशन जो है वो लॉन्ग मार्च का मंसूबा रखती है, क्या हुकूमत उससे परेशान है, हुकूमत खौफज़दा है? तो इसके जवाब में उन्होंने बताया कि अगर मैं इक़्तिदार से बाहर निकल गया तो और ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। मैं जब से इक़्तिदार में आया हूं यही सुन रहा हूं, कभी एक सियासतदान कहता है कि अब हुकूमत गई तो कभी दूसरा कहता है कि अब हुकूमत गई। ये अवाम को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं इनको बता दूं, इमरान खान साहब ने कहा कि ये मेरी बात गौर से सुन लें कि अवाम को या तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने निकाला था बाहर सड़कों पे, या फिर अवाम मेरे साथ है और मैं अवाम को बाहर निकालूंगा। और ये अवाम जो है ये बार बार बेवकूफ़ नहीं बनती, ये लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और लोग बार बार बेवकूफ़ नहीं बनते। मैं ये मानता हूँ, वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि मैं ये मानता हूँ कि महंगाई है, अवाम महंगाई से तंग है, लेकिन वो फिर भी आपके साथ नहीं निकलेंगे। मेरे साथ वो इसलिए निकलेंगे क्योंकि मैं
قوم کی چوری بچانا چاہتا ہوں اور آپ اپنی چوری بچانے کے لیے عوام کو باہر نکالنا چاہتے ہیں، اس لیے عوام میرے ساتھ نکلے گی اور میں عوام کو سڑکوں پہ نکال سکتا ہوں، آپ نہیں نکال سکتے۔ مزید انہوں نے کہا کہ یہ جو باتیں کرنے والے لوگ ہیں ان سے وہ مخاطب تھے، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ میری حکومت یہ مدت بھی پوری کرے گی اور اگلے 5 سال بھی تحریک انصاف کی حکومت ہوگی۔ ہم اتنے مشکل وقت سے نکلے ہیں، اس سے پہلے کسی حکومت کو ایسی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑا جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو کرنا پڑا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں آپ سب کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں اقتدار سے نکل گیا تو آپ کے لیے زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ اگر میں اقتدار میں ہوں تو کم خطرناک ہوں، اگر میں اقتدار سے نکل گیا تو پھر میں آزاد ہو جاؤں گا، میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا۔ ابھی تک تو میں چپ کر کے دفتر میں بیٹھا ہوں، یہ بھی انہوں نے کہا، اور تماشا دیکھتا رہتا ہوں۔ میں اگر سڑکوں پہ نکل آیا تو آپ لوگوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا آج، کیونکہ آپ کو عوام جو ہے وہ پہچان چکی ہے۔ عوام کے اندر آپ لوگوں نے جو اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے وہ عوام کو پتا ہے۔ 30 سالوں میں آپ نے ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے، عوام کے اندر یہ لاوا پک رہا ہے، آپ کو صرف لوگوں کو دکھانا ہے اور آپ کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ پھر کوئی لندن بھاگ رہا ہوگا، کوئی کسی اور ملک میں بھاگ رہا ہوگا۔ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ نواز شریف لندن سے آج آ رہا ہے، کوئی کہتا ہے نواز شریف لندن سے کل آ رہا ہے، تو ہم تو دن رات دعائیں کر رہے ہیں کہ اللہ کرے وہ پاکستان آئے، لیکن وہ پاکستان نہیں آئے گا، کیونکہ وہ نواز شریف جو ہے وہ دولت کا پجاری ہے، پیسوں سے پیار کرتا ہے اور وہ پیسوں کو گوانا نہیں چاہتا، اور جو بندہ پیسوں سے پیار کرتا ہو وہ کبھی بھی لندن سے نہیں آئے گا، یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہاں پر کچھ لوگ ہیں جو شوشے چھوڑ رہے ہیں کہ آج ڈیل ہو گئی اور کل ڈیل ہو رہی ہے، آج ڈیل ہو رہی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا وقت جو ہے، جو ٹائم جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا کہ جو لوگ شوشے چھوڑ رہے ہیں ان کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ پھر میڈیا پہ انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ کچھ صحافی اچھے بھی ہیں اور کچھ ایسے صحافی ہیں جو ہر وقت مایوسی پھیلاتے رہتے ہیں، یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی جو گھٹیا گفتگو اور بکواسیات ہے وہ میں سنتا رہتا ہوں اور میں جواب اس لیے نہیں دیتا ان کی باتوں کا کہ میں تو جہاد کر رہا ہوں اپنی قوم کے لیے، میں تو قوم کے لیے جہاد کر رہا ہوں۔ وزیر اعظم صاحب نے مزید کہا میرے پاس جب میں وزیر اعظم بنا تو میرے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا اور اب بھی ہے، اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ کہا انہوں نے کہا کہ میرے پاس سب کچھ تھا، سب کچھ ہے، میرے پاس پیسہ بھی ہے، میرے پاس دولت بھی ہے، میرے پاس شہرت بھی ہے، میرے پاس عزت بھی ہے، لیکن ناظرین انہوں نے یہ کہا کہ میں پاکستانی قوم کے لیے جہاد کر رہا ہوں، نہ تو میرا بزنس ہے کوئی، نہ میرا ملک سے باہر کوئی پراپرٹی ہے، نہ ملک سے باہر میرا کاروبار ہے، نہ پاکستان میں میری کوئی فیکٹریاں ہیں، میں تو اپنی قوم کے لیے نکلا ہوں اور قوم کے لیے اقتدار میں آیا ہوں۔ 22 سال انہوں نے کہا کہ سٹرگل کی ہے، انہوں نے محنت کی ہے اور 22 سال کی محنت سے آج وہ وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھے ہیں۔ تو پھر ان سے مہنگائی کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ جب میں صبح اٹھتا ہوں اپنا موبائل فون دیکھتا ہوں مجھے 1 گھنٹے میں پتہ چل جاتا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان کے مسائل کیا ہیں، اس سے میں اچھی طرح واقف ہوں۔ لیکن پھر انہوں نے این آر او پہ بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ میں جنرل مشرف کی طرح ان کو این آر او دے دوں، میرے نزدیک یہ ملک سے بہت بڑی غداری ہوگی، یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا آج۔ اور عمران خان صاحب سے جب صدارتی نظام کے بارے میں پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ میں جب وزیر اعظم بنا تو میں نے قوم سے خطاب کیا تھا اور میں نے قوم کو بتایا تھا کہ چند دنوں میں بہت سے شور شرابہ، بہت سی جگہ پہ شور شرابہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، کوئی کہہ رہا ہوگا کہ یہ نااہل ہے، یہ ملک کو تباہ و برباد کر دے گا، تو میں نے اس وقت کہا تھا
کہ ہم نے کوئی مفاہمت نہیں کرنی، کسی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا، یہ میں نے پہلے دن ہی کہہ دیا تھا، وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا تھا۔ تو ناظرین، یہ گفتگو کی ہے آج وزیر اعظم صاحب نے، یہ ہمارے پاس جو خبریں تھیں وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ مزید خبروں کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے، اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے IG نیوز۔